जब दिन चल रहा हो बिजी और चाहिए थोड़ा ब्रेक, आई नीड अ ब्रेक। तो सुनिए डिलाइट डिलाइट विद आरजे मावश खान, संडे टू थर्सडे 12 to 3 PM। रेडियो वही अपना FM 107। लिसनर्स वेलकम, स्वागतम, खुश आमदेद। और मैंने जैसे आपको बताया कि डिलाइट वुमेन में आज के दिन जो शख्सियत आने वाली हैं, जो मेरे साथ मौजूद होने वाली हैं, हर दफ़ा हम सेगमेंट करते हैं, ये बेसिकली हमने ख़वातीन के लिए स्पेशली डिज़ाइन किया सेगमेंट। लेकिन आज की जो शख्सियत है ना, वो बेसिकली सेलिब्रिटी है मेरे लिए। और ना सिर्फ ये कि वो सेलिब्रिटी है मेरे लिए, ये एक बिल्कुल माँ जैसी हैं। अच्छा, क्यों, मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इनका करा दूँ। मेरे साथ मौजूद रहने वाली हैं अभी थोड़ी देर में रबिया अकरम, जो कि प्रोड्यूसर हैं और ये प्रोड्यूसर के तौर पर काम करी हैं, सीनियर प्रोड्यूसर हैं। बाकी मैं अब क्योंकि बहुत अरसा हो गया छोड़े हुए, इस वक्त की मुझे जो रीसेंट पोजीशन है वो मैडम रबिया अकरम से ही पता चलेगी। तो ये बेसिकली FM 101 जहाँ पे मैंने काम किया है, वहाँ पे हमारी प्रोड्यूसर हुआ करती थी। और इनके बारे में थोड़ा सा मैं बताती चलूँ कि ये प्रोड्यूसर थी, हमारे लिए प्रोग्राम डिज़ाइन किया करती थी, हमें हर तरह से हमारे साथ कोऑपरेट करती थी। जो चीज़ हमें चाहिए होती थी, हमारे सेगमेंट्स, हमारी जो बात हमें करनी है, हमें बात बोलने का जो सलीका सिखाया है वो मैडम रबिया अकरम ने सिखाया है। ना सिर्फ ये कि ये तो काम की हद तक हो गया ना, हम बिल्कुल ये फील करते थे, मैं और हमारे सारे आरजेस, जैसे हम अपने घर से निकल के एक और घर में गए जहाँ पे हमारी माँ मौजूद है। जैसे मुर्गी होती है ना, अपने चूजे जितने होते हैं उनको अपने परों के नीचे समेट लेती है, तो बिल्कुल इसी तरीके से जब हम रेडियो पे मौजूद होते थे तो बिल्कुल ऐसे ही लगता था कि एक यहाँ पे एक माँ है जो कि हमें अपने परों में समेटे हुए है, हमारी खामियां छुपा लेती हैं, हमारी खूबियों को उजागर करने की कोशिश करती हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मैडम रबिया अकरम, और मेरे लिए बहुत बड़ी बात, बहुत ऑनर की बात कि जिन्होंने मुझे आज बोलना सिखाया थोड़ा बहुत, आज वो मेरे साथ मौजूद हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मैडम रबिया अकरम, कैसी हो मावश? बिल्कुल ठीक ठाक और बहुत खुश। और दिल मेरा जो है ना इस वक्त कुछ अजीब सा हो रहा है, क्योंकि अभी हम बात करेंगे कि जब मैं आई थी पहली दफा मिली थी आपसे तो बोलना नहीं आता था मुझे, आपने मुझे सिखाया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा आपके सामने कैसे बात करूंगी आज। तो तुम थी भी तो बहुत छोटी सी, तो उस वक्त तो बच्चों को सिखाना ही होता है ना। जी मैम, लेकिन आपने जो मेहनत की है ना, आज मतलब यहाँ पे लोग तारीफ करते हैं, लोग बोलते हैं कि मैम आप बहुत अच्छा बोलती हैं, सब लोग अप्रिशिएट कर रहे होते हैं सेगमेंट्स के ऊपर सब कुछ, लेकिन इन सब चीज़ों के पीछे जो सीक्रेट था वो आज मैं यहाँ पे लोगों के सामने लाना चाह रही हूँ कि सीक्रेट क्या था, उसके पीछे जो शख्सियत थी वो ये थी। देखो मावश, सिखाती तो वहाँ अपने हर बच्चे को है ना। अब कौन सा बच्चा पिकअप करता है और कितना फास्ट पिकअप करता है, ये सब उस बच्चे पर मुनहसर होता है। तो माइन थी, मुझे याद है, छोटी सी भोली भाली सी एक बच्ची, सहमी सी और बहुत रिजर्व थी। और मैं यही कहती थी कि ये प्रेजेंटर बनने आई है, ये बड़ी डरी सहमी सी है, इसका डर और सहमापन निकालना है। और वो अल्लाह का शुक्र है हम कामयाब हुए। फिर तुमने रेडियो ऑन डिमांड से प्रोग्राम शुरू किया था 101 पे, उसके बाद दीगर प्रोग्रामों की तरफ आई, तो अच्छा लगता था। सेगमेंट डिस्कस करते थे हम और प्रोग्रामों पे बात करते थे। वो रिवाज और वो ट्रेंड अब खत्म होता जा रहा है मावश, अब डिस्कस नहीं करते लोग। बिल्कुल मैम, ऐसा ही है। और जो तुमने कहा प्रोड्यूसर वाली बात, तो प्रोड्यूसर तो समझ लो जात का होता है, एक ब्रॉडकास्टर जात का प्रोड्यूसर होता है। ये डेजिग्नेशंस है, रेडियो पाकिस्तान की एक डेजिग्नेशन है, प्रोड्यूसर की हैसियत से हम अपॉइंट होते हैं, फिर सीनियर प्रोड्यूसर हो जाते हैं कुछ अरसे की मेहनत के बाद, और फिर प्रोग्राम मैनेजर, फिर डिप्टी कंट्रोलर एंड देन कंट्रोलर। तो फिलहाल मैं प्रोग्राम मैनेजर हूँ धनक FM 94। ज़बरदस्त मैम, ज़बरदस्त। और यकीनन आपने तरक्की ही करनी है, क्योंकि जितनी आप डेडिकेटेड हैं अपने काम को लेके, जिस तरह से आप काम करती हैं, वो हम सब लोग, मतलब मैं, हमारे जितने साथी हैं, सब उसके गवाह हैं कि कैसे हमने आपको दिन रात काम करते हुए देखा है हर चीज़ में। मतलब हमारा स्टूडियो, ये लिसनर्स को भी मैं बताना चाहूँगी कि हमारा स्टूडियो जो है वो 17 फ्लोर पे हुआ करता था, आसमान को छू रहा होता था, और मैम होती थी 14वें फ्लोर पर। और कोई भी चीज़, छोटी छोटी सी बात होती थी, कोई हमने कोई गलती कर दी या कुछ बोल रहे हैं, उसके लिए हमारे पास वो मालूमात नहीं है जो कि जानी चाहिए ऑन एयर, तो मैम ऊपर आ रही होती थी 3 फ्लोर चढ़कर। बिल्कुल सही कह रही हो। वो वक्त था जब जवान से थोड़े से और एनर्जेटिक बहुत थे,
जी। तो भागम भाग कोशिश करते थे कि गलती कोई ना हो पाए हाँ। और पहले से पहले ही प्रेजेंटर्स को समझा दिया जाए। बिल्कुल मैम। तो अच्छा दौर था वहाँ पर और बच्चे सुनना चाहते थे, बच्चे सीखना चाहते थे। तुम जैसे प्रेजेंटर्स थे जिनका कोई लर्निंग एटीट्यूड था, अब वो लर्निंग एटीट्यूड खत्म होता जा रहा है और लोग समझते हैं कि हम शायद अक्ले कुल हैं और हम जो कुछ कर रहे हैं बस हम जानते हैं, वी आर दी बेस्ट। उस वजह से जमूत तारी हो जाता है, फिर हमारा सीखने का अमल रुक जाता है। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। जी मैम। अच्छा, अब मैं चाह रही हूँ कि चलेंगे मेरा और आपका ताल्लुक की बात हो गई, अब हम जो चाह रहे हैं असल में, मैं चाह रही हूँ कि आप अपना इंट्रोडक्शन कराएं हमारे सारे लिसनर से कि किस तरह से आपने आगाज़ किया था, थोड़ा सा अपने बचपन के बारे में भी हमें बताएं। और कितनी ये जो ब्रॉडकास्टिंग की फील्ड है इसको लोग समझते हैं कि बहुत आसान है, लेकिन ये एक बड़ा मुश्किल काम है, इसमें जगह बनाना बड़ा मुश्किल काम है, और माशाल्लाह से आपका तो मकाम बहुत ही ऊंचा है इसमें, तो थोड़ा सा हमें बताएं वो। बस ब्रॉडकास्टिंग है ना, एक्चुअली वो आपका फ्लेयर ऑफ लाइफ है। ब्रॉडकास्टिंग कोई जॉब नहीं है, ब्रॉडकास्टिंग कोई नौकरी नहीं है, मुलाजमत नहीं है, ये आपका एक तर्ज जिंदगी बन जाता है जब आप इसमें दाखिल हो जाते हैं। तो इबलाग का वसी तरीन जरिया रेडियो हमने अपनाया, और सच्ची बात है कि लेक्चरशिप को ठुकरा के इस तरफ आए और इमोशनली थोड़ा सा ब्लैकमेल हुए कि जी लेक्चरर्स तो पाकिस्तान में हजारों हैं, देखिए हैदराबाद रेडियो पर आप वाहिद प्रोड्यूसर हैं, खातून हैं, तो लोग आपको सुनना चाहेंगे। बस इमोशनली ब्लैकमेल हुए और फिर रेडियो को अपना लिया एज ए करियर। उसमें यह हुआ कि मावश शुरुआत मैंने भी स्टूडेंट्स प्रोग्राम से की थी, अपने कॉलेज की नुमाइंदगी करती थी, मुज़ाकरे होते थे, मुबाहिसे होते थे, बैतबाजी के मुकाबले होते थे, सेमिनार्स, तकारीर, तो उसमें अपने कॉलेज की नुमाइंदगी के लिए मैंने रेडियो पाकिस्तान के प्रोग्रामों में शिरकत की। वहीं पे कुछ प्रोड्यूसर्स ने कहा कि अगर आपको ड्रामा बोलने का शौक है तो आप ड्रामा सेक्शन के लिए भी ऑडिशन दें। तो मैंने कहा कि मैं तो अभी पढ़ रही हूँ, मुझे घर से इजाज़त नहीं मिलेगी, देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन फिर उन्होंने मुझे बाकायदा ड्रामे के लिए अप्रूव किया और वहाँ के लिए भी मैंने वालिद साहब की इजाज़त से काम शुरू किया। अच्छा, उस वक्त वो 40 रुपए का चेक जो हमें मिलता था प्रोग्रामों के बाद, उफ, लगता था कोई बड़ी कायनात हाथ आ गई, कोई खजाना हाथ आ गया हमारे, क्या लग गया। हम बहुत समझते थे कि हम तो बहुत अहम काम कर रहे हैं, तो इस वजह से खुशी महसूस होती थी। उसके बाद फिर पता चला कि रेडियो पाकिस्तान में प्रोड्यूसर्स की जरूरत है। जब मास्टर्स कर लिया तो फिर हमने अप्लाई किया, प्रोडक्शन की तरफ आने का सोचा, और अल्हम्दुलिल्लाह टेस्ट और इंटरव्यू क्वालिफाई करके 6 महीने की ट्रेनिंग के बाद प्रोड्यूसर बन गए। और वहीं पे हमारे उस्तादों में सफदर हमदानी साहब भी थे, जिनकी राय शायद तुम शामिल करोगी प्रोग्राम में इंशाल्लाह। तो फिर वो सफर जारी रहा, शादी हो गई, शादी के बाद हैदराबाद से कराची मुंतकिल हो गए। फिर कराची में ही सीनियर प्रोड्यूसर ही थी उस वक्त में, जब वॉइस ऑफ अमेरिका में होता है 3 साल का सेकेंडमेंट या डेपुटेशन कहलाती है, उस पर फिर मैं चली गई थी 3 साल के लिए। वाशिंगटन डीसी में काम किया वॉइस ऑफ अमेरिका, और वहाँ का बिल्कुल मुख्तलिफ मामला था। यहाँ पे ड्रामा, म्यूजिक हमारी पसंदीदा फील्ड थी, लेकिन वहाँ जाके करंट अफेयर्स करना पड़ा, विच वॉज रियली डिफिकल्ट फॉर मी। बिल्कुल मेरा मिजाज ही नहीं था करंट अफेयर्स वाला, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि एक यंग एज में इंसान का सीखने का अमल निस्बतन तेज होता है, तो वो कर लिया और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो गए। अब काफी अरसा गुजर चुका है दश्त की सयाही में। 1988 में हम तैनात हो गए थे बहैसियत प्रोड्यूसर, और 1989 में हमने रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद बहैसियत प्रोड्यूसर ज्वाइन कर लिया था, माशाल्लाह, इसी जून के महीने में। और मावश बहुत तवील सफर है ये, समझ लो 31 बरस का जी। इस सफर में बहुत सी ऊंच नीच भी देखी, बहुत सी कठिन मरहले भी आए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात वो जात है कि जिसने हमेशा बहुत मदद की, बहुत रहनुमाई की और सही फैसले किए, और आज अल्लाह का शुक्र है कि तुमसे मुखातिब होने का मौका। मैम, ये मेरी खुशकिस्मती, मतलब आप सोचें ना कि जिसने आपको बोलना सिखाया है, जिसने एक एक लफ्ज़ आपको बताया है कि ये सही है, ये गलत है, जो आप हमें बाकायदा प्रिंट्स ला के दिया करती थी कि ये बोल लो, ये समझ लो, इस तरह से बोलो, उनसे अगर आज मैं इंटरव्यू कर रही हूँ तो ये मेरे लिए कितनी बड़ी बात है। और ये मेरे लिए बहुत ही मैटर ऑफ प्राइड है, फख्र की बात है। अगर मेरा लगाया हुआ एक नन्हा सा पौधा एक नावर दरख्त की सूरत में
براڈ کاسٹر کی حیثیت سے ایک بین الاقوامی ادارے سے منسلک ہے، تو یہ بات میرے لیے بھی تو باعث فخر ہے نا۔ بہت میم، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا، ہم مزید بھی بات کریں گے، لیکن میرے پاس اتنے ہمارے جتنے آر جیز ہیں سارے اتنے ایکسائٹیڈ ہیں آپ کو لے کے کہ سب نے مجھے بھیجا ہوا ہے آپ کے لیے کچھ نہ کچھ وہ آپ سے کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو وہ میں سناتی ہوں آپ کو۔ پہلی آواز آپ سنیں اور تھوڑی سی پہچاننے کی کوشش کریں کہ کون ہے یہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں پروفیسر پرویز احمد شکیل ہوں۔ محترمہ رابعہ اکرم جیسی شخصیت کے بارے میں رائے کا اظہار کرنا نہ صرف میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے بلکہ یہ ایک بہت بڑا امتحان بھی ہے۔ ریڈیو پاکستان حیدرآباد میں آپ نے اپنی آواز کا جادو اس وقت جگایا جب یہاں آواز کی دنیا کے بہت بڑے بڑے نام تھے، بہت بڑے دیوتا موجود تھے، یہ کہہ لیجئے۔ ایک ڈرامہ آرٹسٹ سے لے کر مختلف پروگرامز کی کمپیئرنگ تک رابعہ صاحبہ نے اپنی صلاحیت، محنت اور خداداد دل نشیں آواز سے سامعین کے دلوں کو موہ لیا۔ حیدرآباد سے کراچی جانا اور پھر 7 سمندر پار کا سفر یقیناً سامعین کے لیے ایک تکلیف دہ مرحلہ تھا۔ چونکہ اکثر سامعین ریڈیو اسٹیشن جا کر ان سے ملاقات کرتے تھے، وہ جس طرح مائک پر سلیقے اور محبت سے بات کرتی تھی، بالمشافہ ملاقات میں بھی اس کا عکس نظر آتا تھا۔ بڑی محبت سے ملتی تھی اور یہ ملاقات اس سامع کے لیے ایک ناقابل فراموش واقعہ بن جاتی تھی۔ امریکہ سے آپ تشریف لائیں واپسی، تو یہ سامعین کے لیے ایک بڑی اچھی خبر تھی، اور ریڈیو انتظامیہ نے ان کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے آپ کو اس پروگرام کی ذمہ داری سونپی جو ایک کمپیئر کا خواب ہو سکتی ہے۔ جی ہاں، ریڈیو پاکستان کا سب سے بڑا پروگرام صبح پاکستان، جو پورے پاکستان میں بیک وقت اور بیرونی دنیا بھی سنا جاتا ہے، نیشنل لوک اپ کے اس پروگرام میں رابعہ صاحبہ نے بڑی محنت کی اور اپنے فن کا وہ استعمال کیا اور وہ جوہر دکھائے کہ پورے پاکستان کے سامعین کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ بڑی محنت کی اس پروگرام پر، اور جب یہ پروگرام شیڈیول کے مطابق، مجھے یاد ہے کہ جب دوسرے شہر گیا تو سامعین نے باقاعدہ احتجاج کیا کہ یہ پروگرام دوبارہ رابعہ صاحبہ کے ذریعے کرایا جائے۔ آخر میں یہی کہنا ہے کہ اس مختصر سے وقت میں اس عظیم براڈ کاسٹر کے فنی سفر پر بات کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ ہاں جی، بس اس سفر میں ایک کمی محسوس ہوتی ہے۔ آپ چونک گئے۔ جی ہاں، کمی ہے کہ اس باسلیقہ مند گفتگو کرنے والی اور الفاظ کا خزانہ رکھنے والی شخصیت نے اپنے سفر کو کوئی کتابی شکل کیوں نہ دی۔ جی ہاں، آخر میں رابعہ صاحبہ کی شخصیت کے بارے میں ایک شعر ذہن میں گونجتا ہے کہ جن سے مل کر زندگی سے عشق ہو جائے وہ لوگ، جن سے مل کر زندگی سے عشق ہو جائے وہ لوگ، آپ نے شاید نہ دیکھے ہوں مگر ایسے بھی ہیں۔ اور آپ کی دل نشیں کمپیئرنگ اور لہجے پر فراز یاد آ گئے اس وقت۔ کہتے ہیں کہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، یہ بات ہے تو ذرا بات کر کے دیکھتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ زبردست میم، یہ تو آپ کے لسنر ہیں۔ پروفیسر صاحب آپ کے لسنر، اور انہوں نے آپ کو سنا ہے۔ اچھا، ہم نے تو آپ کو مطلب ریڈیو پہ سنا ہے، جو پروگرام پیو باکس ہوا کرتا تھا ہمارا، وہ آپ کرتی تھیں، لیکن یہ بہت پرانے آپ کے لسنر ہیں۔ ہاں، میں نے بتایا نا کہ کمپیئرنگ سے چونکہ اسٹارٹ ہوا، تو وہ حیدرآباد کے جو سامعین ہیں وہ مجھے کمپیئر کی حیثیت سے جانتے ہیں، اور پھر جب صبح پاکستان کرنا شروع کیا نا مہاوش، تو وہ حیدرآباد والے سارے آ گئے پلیٹ فارم پہ واپس، کہہ رہے یہ تو وہی ہیں حیدرآباد والی رابعہ صاحب۔ تو اس وجہ سے وہ مائکرو فون کا رشتہ بہت ہی اہم ہوتا ہے ایک پروڈیوسر، ایک براڈ کاسٹر۔ بالکل بالکل صحیح بات ہے، اور ہر پروڈیوسر جو ہے وہ اس پہ کمپیئرنگ جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے نہیں بھی کر سکتا، لیکن آپ کے الفاظ کا چناؤ، اور اسپیشلی میم آج تک وہ جو میلاد ہوا کرتے تھے نا، جو اس کی آپ کرتی تھی میزبانی، وہ میں یاد کرتی ہوں، اور میں کہتی ہوں ایسا نا کوئی نہیں کر سکتا جیسے آپ بولتی تھی۔ میں بیٹھ کے باقاعدہ میرا چہرہ حیرت سے نا بنا ہوا ہوتا تھا، منہ کھلا ہوا ہوتا تھا کہ یہ کیا کیا بول رہی ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت زبردست۔ یہ تجربہ، ہاں، انسان تجربے سے اس میں پہنچتا ہے کہ آپ آئیڈیلائز کرنے لگتے ہیں۔
بالکل نہیں میم، اور وہ سیریسلی تجربہ ہوتا ہے. مجھے بھی تقریباً کچھ 18 سال تو ہو گئے اس دنیا میں جو براڈ کاسٹنگ کی، لیکن میں کبھی زندگی میں ویسے نہیں بول سکتی. جو آپ کا کمال ہے وہ کبھی بھی ہم تک مطلب کسی حد تک آیا ہے، بہت تھوڑا تھوڑا، لیکن وہ والی بات کبھی بھی نہیں آ سکتی جو آپ ماشاءاللہ سے کمال رکھتی ہیں اس گفتگو میں. ماشاءاللہ تم لوگ بہت اچھا کرتے ہو. اور تم لوگوں کا جو میں نئی نسل کا ایک پلس پوائنٹ دیکھتی ہوں جو ہم میں نہیں ہے اور ہم میں لیک کرتا ہے کہ تم لوگ ٹیکنیکلی بھی بہت ساؤنڈ ہو. تم لوگ کنسول کو بھی بہت اچھی طرح آپریٹ کرتے ہو، کمپیوٹر کو بھی بہت اچھی طرح سے سب سمجھ رہے ہوتے ہو. وہ کہ نو ہاؤ مجھے ہے ایڈیٹنگ کی حد تک اور سارا، لیکن جس طرح تم لوگوں کے ہاتھ پیر سب چاروں طرف چل رہے ہوتے ہیں شاید ہم اس میں لیک کرتے ہیں ابھی. نہیں میم، یہ آپ کی بہت مطلب بڑی بات ہے، ورنہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اچھا، ایک اور میرے پاس آپ کے لیے وائس نوٹ بے شمار ہیں، مجھے سب شامل کرنے ہیں ورنہ پھر میری شامت آ جائے گی. السلام علیکم، میرا نام ہے عدیل عباسی اور تقریباً 2003 سے میں ریڈیو انڈسٹری سے منسلک رہا. 2006 میں نے FM 101 کو جوائن کیا اور 2007 میں ہماری اپر مینجمنٹ میں ایک عدد پروڈیوسر آئی، اس وقت سینئر پروڈیوسر، اور ان کا نام تھا میڈم ربیہ اکرم. اور یہ میرے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا اور وہ میں نے ان کی سرپرستی میں کام کیا. میڈم ربیہ اکرم کی بہت اچھی بات یہ ہے کہ وہ اپنے چینل کو، اپنی پروفیشنل لائف کو ایز اے فیملی ممبر لے کے چلتی ہیں. ہم سارے RJs ان کے فیملی ممبرس کی طرح ہوتے تھے اور بڑے پیار سے، بڑے مٹھاس سے، بڑے میٹھے طریقے سے وہ سب کو سمجھاتی تھی ان کی غلطیاں، اور بہت اچھے طریقے سے وہ سمجھاتی تھیں. اور ان کی وسعت بہت طویل تھی، بڑی لمبی وسعت تھی ان کی. ان کو نظر آ جاتا تھا کہ کس RJ میں کیا فلاز ہیں، کیا اچھائیاں ہیں، تو کوشش کرتی تھی کہ فلاز کو کم کیا جائے اور اس کی اچھائیوں کو گروم کیا جائے. اس طرح ہمارے جتنے بھی اس وقت کے جتنے بھی RJs رہے ہیں 2006، 2007، 2008 جو سرپرستی میں رہے میڈم ربیہ اکرم کی، ان کا ایک اچھا نام بنا. انہوں نے آگے جا کے اپنے کیریئر کو بہت اچھا بوسٹ دیا، وہ ایک اچھی پوزیشن پہ پہنچے، اور آج بھی ان کا نام ان کے لسنرز لیتے ہیں، بھلے وہ ریڈیو پہ ہوں یا نہ ہو، انکلوڈنگ می. میں نے ریڈیو FM 101 2013 میں خیر آباد کہا اور میں سعودی عرب میں منتقل ہوا، لیکن آج تک مجھے لوگ جانتے ہیں، آج تک لوگ مجھے میسج کرتے ہیں. لیکن اس کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ میڈم ربیہ اکرم کا ہے، جنہوں نے مجھے بڑے پیار سے بٹھا کے میری غلطیوں کو اور میرے فلاز کو مجھے بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے میری ٹیکنیکس کو انہوں نے بہتر کیا. میوزک سینس ان کا بڑا کمال کا رہا ہے اور ان کو پتا ہے کہ کس وقت کون سے گانے چلنے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ لائبریری کو یہ بہت زیادہ اپنے اندر بھی ریفریش رکھتی تھی، اور ایک اور چیز جو تھی وہ مشورے ضرور لیتی تھی لوگوں سے. تو یہ ایک ان کے اندر باسی پن نہیں تھا کہ میں باس ہوں، آئی ایم دا باس اور میں نے سب کچھ کرنا ہے. نہیں، یہ اتنی پیار سے لے کے چلتی تھی پورے ریڈیو اسٹیشن کو، اور آج بھی ان کے اندر سے ممتا جھلکتی ہے ہم سب بچوں کے لیے. ہم ان کے بچے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. تھینک یو میڈم ربیہ، آپ نے جو کچھ ہمیں سکھایا وہ ہمارے بہت کام آیا، اور اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہم سب پہ ہمیشہ سلامت رکھے، چاہے ہم ریڈیو میں رہیں یا نہ رہیں. پرسنلی آپ ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں، اور آپ کو اگر میں FM 101 کراچی کی ماں کا لقب دوں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہوگا. بالکل میم، عدیل عباسی نے بالکل دل کی بات کی ہے. ایسے ہی ہے، میں نے بھی شروع میں یہی کہا کہ جیسے ایک مرغی ہوتی ہے اپنے چوزوں کو سمیٹ کے رکھتی ہے، وہ چاہتی نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی باہر سے آ کے حملہ آور ہو، اس کو بالکل اس کی خامیوں کو چھپا لیتی ہے، خوبیوں کو اجاگر کرتی ہے. تو یہ آپ کا کمال ہے. بس ماوش، جب میں نے جوائن کیا تھا تو نثار میمن صاحب تھے نا ہمارے ڈپٹی کنٹرولر، تو اس وقت انہوں نے یہی بات کہی تھی کہ ربیہ یہ جو سارے یہاں کے 101 کے RJs ہیں، بس اب انہیں تم کو دیکھنا ہے، میرے پاس نہ آئے کوئی شکایت لے کے. تو وہ چیز میں نے پلو میں باندھ لی تھی کہ بیٹا چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں مائکرو مینجمنٹ جسے کہتے ہیں، اس کے سلسلے میں آپ کو DC تک جانے کی ضرورت نہیں. جو مسائل ہو مجھے بتائیے، تحریری شکل میں دیجیے، اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے اس کو حل کرنے کی ہم حد المقدور کوشش کریں اور اس میں کامیاب بھی رہے. اور ایک پروٹوکول بنتا ہے، ایک ہائرارکی بنتی ہے کہ بھئی پروڈیوسر کے بعد سینئر پروڈیوسر، پھر پروگرام مینیجر، پھر ڈپٹی کنٹرولر تک پہنچے. آپ براہ راست کیوں جا رہے ہیں ہائر کے پاس؟ بالکل. اچھا میم، ایک بات، جیسے اکثر لوگ جو خواتین ہیں پڑھی لکھی ہوتی ہیں، ڈگریز ہوتی ہیں ان کے پاس، لیکن وہ انتظار کرتی ہیں کہ ان کے بچے بڑے ہو جائیں، اس کے بعد جاب شروع کرتی ہیں. لیکن آپ کا معاملہ بالکل مختلف رہا. آپ نے اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے جو ریڈیو جوائن کیا تو پھر ہمیشہ آپ نے کام کیا،
اور کام بھی ایسا نہیں کہ بس 1-2 گھنٹے کا کام ہو، آپ نے پورا دن دیا اپنا ریڈیو کو. تو اس کے ساتھ اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو بھی، چونکہ مجھے پتا ہے وفا کو، فیضی کو میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ آپ نے بڑی اچھی تربیت کی ہے، بہت اچھی طرح سے رکھا ہے، تو کیسے آپ نے اپنا گھر اور ریڈیو ساتھ چلایا؟ ہاں ماوش، بہت مشکل کام ہے. تو لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ دونوں رولز ایزیلی مینج ہو جاتے ہیں، نہیں، یہ غلط ہے. بہت مشکل سے مینج ہوتے ہیں، اور ایک عورت کو کہیں نہ کہیں تیاگ دینا پڑتا ہے. مثلاً یہ کہ میری سوشل لائف بالکل میں نے اپنی ختم کر دی تھی جب بچے چھوٹے تھے. اسپیشلی میرا کہیں آنا جانا نہیں، نہ میں کسی مجلسی طبیعت کی مالک تھی. حالانکہ میں شادی سے پہلے بہت جسے کہتے ہیں نا محفلوں میں ہر وقت موجود رہنا، کہیں شادی ہو رہی ہے تو ڈھولک لے کے پہلے ہم بیٹھیں گے. لیکن یہ سب چیزیں مجھے ترک کرنی پڑی، کیونکہ شوہر میرے پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر ہیں اور ان کا تمام تر رجحان بالکل مختلف رہا. تو بچوں کی تربیت مجھے پتا تھا کہ مجھے ایک دن یہ تانا نہ سننا پڑے کہ ہاں جی نوکری پہ جاتی ہیں، ان کے بچے تو ایسے ہی ہوں گے، بدتمیز قسم کے، نہ پڑھنے کا لکھنے کا شوق ہوگا، یہ تو بس ایسے ہی ہیں. ظاہر ہے یہ تو ورکنگ لیڈی کے بچے ہیں. اب صرف اس تانے کو میں زندگی بھر نہیں سننا چاہتی تھی کبھی بھی. تو اس وجہ سے میں نے کمپرومائز کیا اور میں نے کہا نہیں، اپنی ذات کو مجھے نفی کرنا ہے، اور انشاءاللہ میں ثابت کر کے دکھاؤں گی کہ گھر اور نوکری کو کس طرح مینج کیا جاتا ہے. لیکن ماوش یہ آسان کام نہیں ہے بیٹا، یہ مشکل کام ہے. اور خاص طور پر ریڈیو کی جاب جو ہے نا وہ بہت ٹائم کنزیومنگ ہے. اگر آپ کسی پروڈکشن میں لگے ہوئے ہوں تو پھر آپ کو نہیں یہ ہے کہ نہیں بھائی جی 3 بج گئے، چلو گھر چلو. اس وقت یہ معاملہ نہیں ہوتا. اس وقت یہ ہوتا ہے آپ کی پروڈکشن کمپلیٹ ہو کے جب تک آن ایئر نہیں چلی جاتا ہے آپ کو موجود رہنا. بالکل. تو بس کیا مینج، لیکن ڈیفیکلٹ تھا. اور پھر اپنے سب سے بڑی بات ہے میری اپنی ہیلتھ جو ہے بہت متاثر ہوئی. میں نے خود اپنے آپ کو بہت نظر انداز کیا اس تمام میں. بالکل مجھے اندازہ ہے، اور میں دیکھ بھی رہی ہوتی تھی کہ کس طرح سے اکثر جو ہے وفا فیضی وہاں آتے تھے، آفس میں بیٹھے ہوتے تھے وہ دونوں بھی، تو سفر کرنا پڑتا ہے بچوں کو بھی. لیکن یہ ماشاءاللہ سے آپ نے ان کی بڑی اچھی تربیت کی ہے، ماشاءاللہ دونوں تعلیم یافتہ، جو ڈاکٹر بن گئی ہے وفا. تو آج آپ پراؤڈ بھی فیل کرتے ہوں گے، وہ لوگ جن کے تانوں کا ڈر ہوگا نا وہ آج آپ کے اوپر فخر کرتے ہوں گے. بس اب اللہ کرے ایسے ہی ہو. بالکل. اچھا میم، ایک اور میسیجز میرے پاس بہت ہیں آپ کے لیے. چلو سن. آپ نے رابعہ کے بارے میں جاننا چاہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ذرا سا مشکل کام ہے ان کے بارے میں بولنا، اس لیے کہ میں ہوں صاحب کو آدمی اور یہ صاحب سننا پسند کرتی ہیں، اور آپ صاف نشر کرنا پسند کریں گے یا نہیں یہ مجھے علم نہیں. لیکن فی الحال ہم تینوں محفوظ ہیں. آپ قطر میں ہیں، رابعہ کراچی میں ہیں، اور میں برطانیہ میں. اس لیے ہم تینوں میں سے کسی کی پکڑ نہیں ہوگی. دیکھیے، میں کبھی انہیں شاگرد کہا کرتا تھا، لیکن اب تو مجھے خود علم ہے کہ ان کے اپنے بہت سے شاگرد ہیں، اور مجھے خوشی اسی بات کی ہوتی ہے کہ میرا خیال ہے میں نے جتنے لوگ پڑھائے ہیں اس وقت پاکستان کے بڑے اسٹیشنز پر، جتنے اسٹیشن ڈائریکٹرز ہیں وہ تقریباً سب کے سب ہی میرے شاگرد ہیں. وہ مانے یا نہ مانے، یہ ایک پکی بات ہے کہ وہ شاگرد ہیں. ان میں بہت کم لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ لوگ بنے ہی نشریات کے لیے تھے. رابعہ سمیت میرے 5 سے 6 یا زیادہ سے زیادہ 8 یا 10 شاگرد ایسے ہیں جن کے بارے میں میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ لوگ بنے ہی ریڈیو کے لیے تھے، اسی لیے ریڈیو میں ہیں. ورنہ انہیں شاید بہت اچھے مواقع ملے تھے. رابعہ تو وائس آف امریکہ میں رہیں، وہاں بھی رہ سکتی تھی، لیکن یہ چونکہ اپنی مٹی سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، اور یہ ان میں خامی ہے بہت بڑی رابعہ میں، اور وہ میں ضرور بتاؤں گا آپ کو. وہ خامی یہ ہے کہ یہ کام کرنے کی عادی ہے، اور یہ زمانہ کام کرنے والوں کا نہیں ہے. دیکھیے، وہ بہت پرانا مصرع ہے، منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے. تو یہ ہمارے ہاں ترقیوں کا معیار کچھ اور ہوتا ہے،
काम करने वाले दीवाने कुछ लोग और होते हैं। और ये अब मैं 70 बरस का आदमी हूँ, 3 आलमी नशरियाती इदारों में काम कर चुका हूँ। हर नशरियाती इदारे का यही हाल है कि वहाँ काम करने वाले अगर वहाँ 20, 25, 30 का अमला है तो काम करने वाले 2 लोग होंगे। गोया उन 2 लोगों की वजह से बाकी 25-30 लोग तनख्वाह खा रहे होते हैं। तो मुझे इल्म है ये राबिया उन्हीं लोगों में से है। मुझे खुशी होती है जब लोग इसकी तारीफ करते हैं, जब इसके प्रोग्रामों के बारे में कुछ कहते हैं। मेरा ख्याल है मेरी जिंदगी भर की कमाई यही है, वरना मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ जिसकी लोग तारीफ करें। मेरी खामियां लोग बताने वाले ज्यादा हैं, मेरे में खामियां हैं, लेकिन सबसे बड़ी खामी यही है, सच बोलने वाली। तो सबसे बड़ा सच यही है कि राबिया रेडियो का इसी अहद में सरमाया है, असासा है, और इसका भी हाल वही होगा जो रेडियो के इससे पहले सरमाया और असासों का हो चुका हुआ है। मेरी दुआ है ये खुश रहे, आबाद रहे, तरक्की करे या ना करे। जी मैम, सफदर हमदानी साहब रेडियो की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम और आपके उस्ताद, इन्होंने आपके लिए ये जो जुमले कहे हैं तो सुन के कैसा लगा आपको? बहुत जाहिर है मावश खुशी होती है कि अगर आपका उस्ताद आपकी तारीफ करे तो। लेकिन सच्ची बात है कि सर ने बहुत ज्यादा बयान किया, मुझ में इतने को गुण नहीं है, लेकिन खुद ये बहुत एक बड़े खानदान से ताल्लुक रखते हैं। इनके वालिद ने रेडियो पाकिस्तान का ऐलान किया था और पहली आवाज थी वालिद मुस्तफा अली हमदानी साहब की, ये पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस है। तुलुए सुबह आज़ादी 13 और 14 अगस्त की दरमियानी शब को जब पाकिस्तान के वजूद का ऐलान किया गया तो सफदर हमदानी साहब के वालिद थे, और इनकी जो ज़ौजा हैं वो खुद एक बहुत बड़ी न्यूज कास्टर महापारा सफदर और ब्रॉडकास्टर। खुद सफदर साहब ने न सिर्फ रेडियो पाकिस्तान में बल्कि रेडियो NHK जापान और BBC ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन वहाँ पे खिदमत अंजाम दी। खुद बहुत अच्छे शायर हैं, मरसियातों हैं, लिखारी हैं, बहुत से औसाफ के मालिक हैं। अगर वो किसी की तारीफ कर रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल मैम, बिल्कुल। मैंने देखा था अभी पिछले दिनों का पूरा मैंने पढ़ा था इनके बारे में, और मुझे अंदाज़ा हुआ कि इनके वालिद बहुत बड़ा नाम भी थे और ज़बान के ऊपर बड़ा उबूर हासिल था उनको, फ़ारसी पे, अरबी पे। तो मैं बड़ी मुतासिर हुई थी, और फिर मुझे मतलब पता है कि आपके उस्ताद हैं ये, तो अंदाज़ा हो गया था कि किसकी तरबियत का असर है। क्या बात है भाई। जी मैम। अच्छा मैम, अच्छा और भी मुझे चलाने भी हैं, लेकिन साथ साथ मैं ये मालूम भी करना चाहूँगी आपसे कि जब आपने नया रेडियो ज्वाइन किया था, तो क्योंकि अभी मेरे पास एक बिल्कुल सवाल सामने जो नज़र आ रहा है अर्जुन रॉय का, इन्होंने एक तो पूछा हुआ है रेडियो जो RJ है उसके अंदर क्या खूबियाँ होनी चाहिए। दूसरा इनका सवाल है कि मैम शुरू में मावश मैम ने आपको कितना परेशान किया। तो मैं भी आपसे यही पूछना चाह रही हूँ कि शुरू में कोई शिकायत आती थी आपके लिए? मावश ने बिल्कुल परेशान नहीं किया, ये मुझे भोली भाली सी अपनी प्यारी सूरत के साथ बहुत अच्छी लगती थी हमेशा से। और जाहिर है बच्चे तो मैं कहती हूँ ना कि वो चूंकि अदील अब्बासी फरमा गए हैं मेरे लिए कि FM 101 की माँ का दर्जा हम इनको देते हैं, तो माँओं के लिए बच्चे कभी तकलीफ और परेशानी का बाइस नहीं होते। और सच्ची बात ये मावश कि उस तरबियत को जो मैंने तुम सबको दी है उसकी हमें हर महीने एक माकूल रकम तनख्वाह की सूरत में मिलती है। हमने कोई एहसान नहीं किया सिखा के किसी पर, कोशिश की कि सीख जाएं और बिल्कुल परेशान नहीं किया। और जहां अर्जुन का सवाल है कि एक अच्छे RJ में क्या खुसूसियात होनी चाहिए, तो मैं हमेशा कहती हूँ कि एक RJ अपने गले से RJ नहीं होता, अपने मुंह से, अपने लबो लहजे से, अपनी सिर्फ आवाज से RJ नहीं होता। RJ के लिए दिमाग होना बहुत जरूरी है। वो माशाल्लाह ज़हीन हो, उसका पिकअप बहुत फास्ट हो, वो इमरजेंसी की सूरत हाल को फौरी तौर पर फेस कर सके। मसलन एक CD लगाई है, एक गाना प्ले कर रही हो तुम कंप्यूटर से, अचानक पाकिस्तान में तो बिजली का जाना मामूल की बात है, बिजली चली गई, सब कुछ बंद हो गया, तो इतनी सलाहियत तुम में होनी चाहिए कि तुम उस सूरत हाल को हैंडल कर सको। किस तरह तुम्हें लेके फिर चलना हो, लिसनर को पता भी नहीं चले कि तुम्हारे साथ क्या मसला हो गया स्टूडियो में, और तुम इस तरह बात से बात गुफ्तगू के फन से वाकिफ हो, जहनी तौर पर इतनी चौकस होगी
तो तुम कर सकती हो। बैठी हुई आवाज के साथ भी लोग प्रोग्राम कर रहे होते हैं, जो इतनी बड़ी माहिर ब्रॉडकास्टर रही हैं खुशबख्श शुजात, वो कोई बहुत खुशगुलू नहीं है, उनकी आवाज में एक बहुत ही समझ लो मेलोडियस कोई तासुर नहीं मिलता, लेकिन जब वो गुफ्तगू करती हैं तो वाह सुभान अल्लाह। या मेरी जो आइडियल ब्रॉडकास्टर है मेहताब अकबर राजदी साहिबा, एक छोटे से नुक्ते पे जब वो बात करना शुरू करती हैं तो पता चलता है कि पीछे क्या कुछ, तो उस मुशाहिदे को वो अपने लिसनर्स से शेयर है। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, आपने बिल्कुल सही कहा। और तो ये शुरू में बहुत हाजिर दिमाग होना चाहिए एक प्रेजेंटर को, हाँ, और उसको समझ होनी चाहिए, चीजों का इदराक होना चाहिए, अप टू डेटेड नॉलेज होनी चाहिए। अगर एक वो म्यूजिक चैनल का प्रेजेंटर है तो उसको मौसीकी की तमाम असनाफ पे उबूर होना चाहिए, उसे पता होना चाहिए। उस वक्त अगर वो गजल प्ले कर रहा है तो उसे गजल ही कहे, नज्म कह के प्ले ना करे उसे, या गालिब के खाते में कोई नज्म न डाल दे कि जिन्होंने कभी नज्में नहीं कही। फैज साहब का अगर कोई कलाम नशर कर रहे हैं तो नज्म और गजल का उसे फर्क पता हो। अगर वो रिलीजियस प्रोग्राम कोई कंडक्ट कर रहा हो तो उसका अनहा और अनहो का कम से कम फर्क वाजे होना चाहिए कि किन के साथ अनहा लगता है और किन के साथ अनहो। मतलब मुतालिया बहुत जरूरी है बेटा। आवाज अच्छी होना एक बहुत प्लस पॉइंट है, आवाज का खुशगवार होना एक बहुत उम्दगी का तासुर कायम करता है। तलफ्फुज उसके साथ साथ बहुत बेहतर होना चाहिए, शीन काफ बहुत दुरुस्त होना चाहिए। जबकि ये हम में नहीं है लेकिन नहीं माशाल्लाह वक्त के साथ साथ तुमने जिस तरह इम्प्रूव कर लिया है और आगे जब चलती जाओगी इंशाल्लाह बेहतर होता जाएगा। नहीं, लेकिन फिर भी मैं खुद ही बता दूं कि जो अर्जुन पूछ रहे हैं मैंने बड़ा तंग किया है, क्योंकि जब मैं शुरू में गई हूँ तो मैं छोटी भी थी और इतना कॉन्फिडेंस नहीं था, तो मैं शुरू में मैंने बड़ी गलतियाँ की हैं। लेकिन बहुत बड़ी बात है आपकी कि आपने उनको नज़रअंदाज किया, मुझे बच्चों की तरह समझाया। वरना आज मैं जिस जगह पे हूँ मुझे पूरी उम्मीद है कि जो मेरा उस वक्त हाल था ना, मुझे 6 महीने से ज़्यादा नहीं टिकना चाहिए था, लेकिन आपने मुझे सिखाया तो इसके लिए बहुत मतलब मैं शुक्रिया भी अदा करती हूँ। बहुत इब्तदाई दौर था, जो बच्चे ज़ाहिर किंडरगार्टन में या प्री नर्सरी में आते हैं वो कुछ और होते हैं, फिर जो हायर ग्रेड में बच्चे आ जाते हैं उनका कुछ और होता है। तो सब तो बहुत बिल्कुल मेरा ख्याल है यूनिवर्सिटी खत्म करते ही तुम यूनिवर्सिटी मैम उस वक्त मैं यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ही रही थी, उस वक्त आई हूँ बिल्कुल जी। आवाज़ थोड़ी सी ब्रेक हो रही है। अच्छा, मैं थोड़े से मुझे सुनाने वॉइस नोट, तो मैं ये भी सुना। मैं हूँ डॉक्टर शगुफ्ता यूसुफ। मेरा और रबिया बाजी का साथ 35 साल पर मुहित है। ये उन दिनों की बात है जब मैं बच्चों का प्रोग्राम फुलवारी में ब्रॉडकास्टिंग किया करती थी, और रबिया बाजी ने भी उन्हीं दिनों रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद में बतौर कंपेयर आना शुरू किया था। रबिया बाजी एक सहर अंगेज शख्सियत की मालिक थी। उनका बात करने का अंदाज बहुत धीमा और शफीक था। बहुत ही जल्द हम दोनों में बहुत अच्छा शागिर्द और उस्ताद का ताल्लुक कायम हो गया। मेरी सलाहियतों को उजागर करने में रबिया बाजी का बहुत बड़ा हाथ है। रबिया बाजी एक बेहतरीन अनाउंसर और बहुत ही काबिल एतमाद और पुरकशिश शख्सियत की हामिल थी। मुझे उन्होंने यूनिवर्सिटी मैगजीन, बज़्म तलबा, ख़वातीन के कई प्रोग्रामों में शरीक किया। स्कूल लाइफ से लेकर प्रोफेशनल कॉलेज में पहुंचने तक हम कई साल तक एक दूसरे के साथ काम करते रहे। रबिया बाजी अपनी सलाहियतों के बाइस तरक्की के मनाजिल तय करती गईं। रेडियो पाकिस्तान ने उन्हें यूएसए भी तैनात किया और वहाँ पर भी उन्होंने बेहतरीन प्रोग्राम्स पेश किए। अमेरिका में क़याम के दौरान मेरे वालिद यूसुफ ताहिर, जो कि एक सीनियर ब्रॉडकास्टर हैं, उनसे मुलाकात हुई और दोबारा से हम लोग एक दूसरे के साथ राब्ते में आ गए। रबिया बाजी एक नहायत ही मेहनती, पुरखुलूस और पुरएतमाद शख्सियत की मालिक खातून हैं। रेडियो पाकिस्तान कराची में एक आला ओहदे पर फाइज होने के बावजूद बहुत ही मुनकसिर मिजाज खातून हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको हमेशा खुश खुर्रम रखे और शादो आबाद रखे, आमीन। जी, तो शगुफ्ता थी ये हमारे साथ। जी मैम, आपको आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आ रही है मावश। तो ये डॉक्टर शगुफ्ता यूसुफ, अब डॉक्टर शगुफ्ता यूसुफ है माशाल्लाह। पहले छोटी सी बच्चों के प्रोग्राम फुलवारी को कंडक्ट करने आती थी, तो बस ये मुझे बाकायदा से सीनियर को जैसे देखते हैं बच्चे उसी तरह देखती थी, और फिर बहुत अटैच हो गई। रबिया बाजी मुझे ये भी सिखाएं, रबिया बाजी मुझे ये भी सिखाएं, और अब माशाल्लाह बहुत अच्छी कामयाब डॉक्टर है। इसकी खुद बेटी बहुत अच्छा डिबेट बोलती है। तो खुशी होती है जब अपने छोटे छोटे पौधों को देखती हूँ बढ़ता। सही मैम। चलिए हम एक गाना लगाते हैं, फिर दोबारा से आते हैं, ठीक है मैम? श्योर।
श्योर। सिस्टर्स, शाम से पहले आना, जबरदस्ती आवाज और आज का दिन क्या खूबसूरत दिन है। आज के दिन आलमगीर साहब हमारे साथ पहले मौजूद रहे और फिर उसके बाद हमारे साथ मैडम रबिया अकरम मौजूद हैं, तो एक दफा फिर लेते हैं। जी मैम। जी मावश, आपके साथ साथ जी बिल्कुल साथ साथ हम, और मेरे पास बहुत सारे आपके लिए वॉइस नोट्स जो मैंने आपका कहा ना कि अगर नहीं चलाए तो बड़ी शामत आएगी, क्योंकि ये सारे इसमें से कुछ आधे लोग मेरे भी जानने वाले हैं तो मसला बन जाएगा जी। तो मैं चलाती हूँ एक और आपके लिए, उज़मा बानो बलोच का आपके लिए मैं चला रही हूँ वॉइस नोट। हैं ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। कुछ ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ, और मैं एक ऐसी शख्सियत से जिनकी मैं अगर देखा जाए तो डे वन से बहुत बड़ी परस्तार रही, और बड़ी हसरत थी, ख्वाहिश जिसे कहना चाहिए एक ऐसी कि अच्छा मैं भी कभी उनसे मिलूंगी, मैं भी कभी उनके ज़ेरे साया जो है कुछ सीखूंगी, कुछ बात करने की तमीज़ सीख पाऊंगी, कुछ अल्फाज के चुनाव को बेहतर कर पाऊंगी। तो बिलाखिर वो दिन आया, और जब मुझे उन शख्सियत से मिलने का मौका मिला तो दिल बाग बाग हो गया। और ये जो शेर है ये बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि जब जब मैं उनकी शख्सियत देखती हूँ तब तब मेरे जहन पर आ जाता है, जहन के पर्दे पर आ जाता है कि बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। रबिया अकरम साहिबा एक ऐसी शख्सियत कि जो कि अपने आप में एक एकेडमी है, एक ऐसी पर्सनैलिटी कि जो हर लम्हा आपको सीखने के लिए ना कुछ वो गुफ्तगू के दौरान में सिखाती रहती हैं, और आपको पता भी नहीं चलता है। जब वो महफिल बर्खास्त हो जाती है, आप कहीं बैठते हैं, आप गुफ्तगू करते हैं, तो फिर आपको पता चलता है कि अच्छा आपने उनकी गुफ्तगू में से ये गौहर नायाब जो अल्फाज हैं या जुमले हैं वो चुन लिए हैं। तो बस औकात इस तरह से होता रहा कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि आपका अंदाज़ जो है वो रबिया अकरम साहिबा से थोड़ा बहुत मिलता है। मैंने कहा हाय कहाँ वो कहाँ मैं, ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन फिर वही ना कि जिनसे आप दिल से प्यार करते हो, जिनको आप चाहते ना चाहते आप फॉलो कर रहे होते हो, आपको पता ही नहीं चलता है, आप जो है गैर इरादी तौर पर उनके उठने बैठने की सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं और उनसे सीख रहे होते हैं। तो कुछ मेरा और रबिया अकरम साहिबा का यही सिलसिला रहा। हम सचमुच में सगी वाली बहनों से बढ़कर हम लोगों का रिलेशन हो गया है, और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह मुझे थोड़ा बहुत 0.005% भी अगर कुछ बोलना आता है या अगर मैं कहीं कोई बात कर पाती हूँ तो वो रबिया अकरम साहिबा की ही जो है वो तरबियत का असर नज़र आता है। और बिलाशुबा हम सबको रेडियो पाकिस्तान ने बहुत सिखाया है। अगर कहीं कोई जान पहचान है, अगर कोई पहचान लेता है, आवाज़ की कोई दाद देता है, अल्फाज के चुनाव की कोई दाद देता है, तो ये सारा क्रेडिट जाता है रबिया अकरम को, रेडियो पाकिस्तान को, FM 101 को, और बाकी उस तमाम के तमाम एटमॉस्फेयर को कि जिसमें हम परवान चढ़े हैं। रबिया अकरम साहिबा अपने आप में जैसे मैंने कहा एक बहुत बड़ी एकेडमी है। वो ये नहीं देखती हैं कि नया सीखने वाला है या इसको मैं अलग से ट्रीट करूं, या ये जो है इसको सीखने का दिल नहीं चाह रहा है इस आरजे को या इस मेज़बान को अभी सीखने के लिए बहुत लंबा अरसा चाहिए या क्या। नहीं, रबिया अकरम साहिबा वो हैं कि ऑन द स्पॉट आपको बता देती हैं कि अच्छा इसको अगर इम्प्रूव करके आप कह देते ऑन ईयर, अगर इस तरह से ये जुमला ना कहते आप, इसको आप इस तरह से कह देते तो और अच्छा रहता। और वो इतनी अच्छी लिसनर है माशाल्लाह से कि उनको पता होता है कि किस आरजे का प्रोग्राम किस टाइम आना है, और उन्होंने उसको सुनना है और सुनने के बाद अपना फीडबैक शेयर करना है। एक ऐसे शख्स के लिए कि जो कि मैनेजर लेवल का हो, उसके लिए सबसे अहम होता है वक्त निकालना और अपने लोगों को ऑब्जर्व करना। तो ये खुसूसियत रबिया अकरम में बदरजा उत्तम पाई जाती है। वो न सिर्फ सुनती हैं, वो सराहती हैं, वो तनकीद बराए इस्लाह करती हैं, और वो खुश होकर ज्वाइन भी करती हैं। हमारे हर उस प्रोग्राम को 4 चांद लग जाते हैं जब रबिया अकरम साहिबा हमें ज्वाइन करती थी किसी भी प्रोग्राम में।
تو اب تو کافی عرصہ ہوا ریڈیو سے دوری ہے، لیکن دل سے یہ جو راستہ ہے یا جو رشتہ ہے وہ ابھی بھی قائم ہے، اور اللہ کرے کہ اسی طرح سے آئندہ بھی قائم اور دائم رہے، اور بہت ساری محبتیں، بہت سارا پیار، بہت سارا احترام ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے لیے بڑھتا جا رہا ہے، بڑھتا رہے، اور ہم اسی طرح سے اپنی زندگی میں ان سے کچھ نہ کچھ اور سیکھتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں. شاید میرا پیغام بہت زیادہ ہو گیا کیونکہ میرے پاس الفاظ جو ہے نا بہت ہیں جو میں ان کے لیے کہنا چاہتی ہوں، لیکن وقت کی شاید کمی ہو، تو اسی لیے میں یہاں پر بس یہی کہتے ہوئے آپ سے اجازت چاہوں گی کہ آپ اپنا تعارف ہوا بہار کی ہے. ربیہ اکرم صاحبہ، جیتی رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے، اور اسی طرح سے ہنستی مسکراتی رہیے. زبردست گریٹ. عظما بلوچ جو کہ اس وقت ایک ایڈورٹائزنگ کمپنی میں جاب کر رہی ہیں. جی بہت لکھتی ہی ہیں. میں حیران ہو کے سن رہی تھی کہ یہ کس کے بارے میں اتنی باتیں، اتنی تعریفیں ہو رہی ہیں. بھائی ظاہر سی بات بھائی میں ہے. ان تمام اتنی تعریفوں کی سچی بات ہے میں کوئی اہل نہیں ہوں، یہ خامخواہ بہت زیادہ مبالغہ ہو گیا بھائی. نہیں ایسا نہیں ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اچھا انور بادشاہ نے پوچھا ہے کہ ماوش خان کی ہنسی پہلے سے ایسی ہے یا ادھر آ کے ایسا ہنسنا شروع کیا ہے انہوں نے؟ اس کا جواب دیں آپ. ماوش خان ہمیشہ سے ایسی ہیں ماشاءاللہ ہنسمکھ، اور اب ذرا ہنسی میں اعتماد گھل گیا ہے. ہاں یہ ہے، بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ وہ جب میں وقت سوچتی ہوں نا وہ والے سال، تو مجھے مطلب خود فیل ہوتا ہے کہ میں کتنا ڈرپوک، کتنی ڈری سہمی سے ہوا کرتی تھی. مجھے خود سوچ کے ہنسی آتی ہے. بالکل ڈری سہمی سی شکل تو مجھے یاد ہے ابھی. ہاں بالکل. تو اچھا شیخ نور صاحب، ان کا میسج ہے، کہتے ہیں السلام علیکم، ماشاءاللہ آج کے دن تو 4 چاند لگ گئے ہیں. آج ہمیں سننے کا موقع ملا ہے کہ جو قطر کی نمبر 1 آر جے کو جنہوں نے بنایا ہے ربیہ اکرم، صحیح میں آپ ایک ماں کی طرح ہی ہو جو اتنی اچھی آر جے کو آپ نے بنایا، پروان چڑھایا. اور کہتے ہیں آپ کہ میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ آر جے ماوش خان پہلے سے بھی اتنی ٹیلنٹڈ ہیں یا آپ نے ان کو ٹیلنٹڈ بنایا؟ میں جواب دے دیتی ہوں، انہوں نے بنایا. ٹیلنٹ نہیں ٹیلنٹ تو خدا داد ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو صلاحیت عطا فرمائی تھی، یہ بولنا چاہتی تھی، اور اس کے ایک جملے کو آج بھی ہم یاد کرتے ہیں. اس نے کہا کہ سر میرا ساتھی تھا پروڈیوسر انیس الرحمان، جب اس سے کچھ کہنے گیا کہ سر ہم سیکھنے کے عمل میں ہیں، یہ بھی سیکھ لیں گے انشاءاللہ. بالکل. اور وہ سیکھ لیا. تو ٹیلنٹ جو ہے نا وہ سب سے اہم بات ہوتی ہے. ٹیلنٹ کو جلا بخشنے والا ایک پروڈیوسر ہوتا ہے، تو سکھانے والا، اسے ٹرین کرنے والا. بالکل. مجھے انیس الرحمان سر سے یاد آ گیا، میں کتنا ڈرتی تھی ان سے. ہاں انیس سے بہت سارے لوگ کافی ڈرتے رہے. ہاں بالکل. اچھا میم میسیجز مجھے لگ رہا ہے ہم انٹرویو نہیں کر سکیں گے، اتنے سارے میرے پاس وائس نوٹ ہیں. السلام علیکم، میرا نام ماریہ فہد ہے اور میں دھنک ایف ایم 94 ریڈیو پاکستان کراچی کی ایک ناسی پروگرام پریزنٹر ہوں. آج ایک زبردست گولڈن اپرچونٹی مجھے ملا ہے کہ میں اپنے دل کی بات آپ سے شیئر کر سکوں، اور کہنا بہت کچھ ہے، کوشش کروں گی کہ چند لفظوں میں بہت کچھ کہہ ڈالوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، ان میں ایک نام، ایک نعمت محترم پروڈیوسر ربیہ اکرم صاحبہ ہیں، اور بہترین استاد کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا. میرے لیے بہت آنر کی بات ہے کہ میں میم کے زیر سایہ ہوں، ایک قابل شخصیت. ان کی قابلیت کی بہت ساری مثالیں. ابھی ریسنٹلی ایف ایم 94 کو انہوں نے جس طرح سے نیو بورن بیبی کی طرح اڈاپٹ کیا، پھر 1 سال کے اندر انہوں نے چلنا سکھایا اور اتنے میلینز میں لسنرشپ انہوں نے بڑھائی. صرف ان کی بدولت، ان کی قابلیت کی، ان کی محنت کی بدولت. جب یہ کام میں ہوتی ہیں تو اپنی صحت کا بھی خیال نہیں رکھتی، اور یہی چیز ان کو منفرد کرتی ہے، اور یہی چیز ان سے سیکھا ہے کہ اپنے کام سے عشق کرنا ہے. یہ اپنے کام سے عشق کرتی ہیں. بہت کچھ سیکھنا ہے. انہوں نے نہ صرف مجھے سکھایا بلکہ میرے طرح کے بہت سارے لوگوں کو انہوں نے تراشا ہے، اور وہ آج بہت اعلیٰ مقام پہ. بس دل میں ایک چھوٹی سی خواہش ہے کہ کاش میں مجھے پہلے مل جاتی تو آج میں بہت اعلیٰ مقام پہ ہوتی. لیکن ابھی بھی میری خوش بختی ہے کہ میں میم کے ساتھ منسلک ہو گئی ہوں. ایک بہترین شخصیت کے مالک، دلکش لب و لہجہ، اخلاق کی اعلیٰ مثال، اور اپنی انہی خوبیوں کی وجہ سے یہ منفرد ہیں. انہی خوبیوں سے انہوں نے ہم سب کے دل جیتے ہیں. نہ صرف ہمارے، ہم تو ان کے زیر سایہ ہیں، لسنرز کے انہوں نے دل جیتے ہیں. اور وہ بہت آنر سے کہتے ہیں کہ ہاں یہ بات ہم نے میڈم سے سیکھی ہے. بہت فخر ہوتا ہے. ریڈیو پاکستان کو بھی بہت فخر ہے کہ ان جیسے قابل سپوت ریڈیو پاکستان کو سنبھالے ہوئے ہیں. میم کے لیے کہنے کو بہت کچھ ہے، بہت دل چاہ رہا ہے کہ بہت کچھ کہوں. چونکہ ٹائم کی قلت ہے، اس وجہ سے آخر میں بس یہی کہوں گی کہ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہے ہم، تو واقعی یہ نایاب ہے. اس طرح کے ڈیووٹیڈ
क्रिएटिव लोग बहुत कम मैंने अपनी करियर लाइफ में देखे हैं। अल्लाह ताला इनको जीता रखे, सलामत रखे। मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है कि आज मुझे मौका मिला है कि अपनी मैम के लिए कुछ कह सकूं। मैम, यू आर वन एंड ओनली, लव यू, थैंक यू सो मच। जी मैम। चलें, अच्छा, ये हमने वॉइस नोट सुने, अभी भी मेरे पास 2 और बाकी हैं, थोड़े बड़े बड़े हैं, और आज आपसे पहले आलमगीर आए हुए थे, तो हम एक आलमगीर का एक और सॉन्ग सुनते हैं, फिर हम वापस आते हैं। अच्छा, जरूर, ठीक है। मैं तुम्हारी गागर से कभी पानी पिया था गोरी, तुम वो दिन याद करो, और मैं भी वही दिन याद करी हूँ, भूले बसरे दिन जो गुजर चुके हैं, लेकिन जो इतने कीमती लम्हात हैं, इतने खूबसूरत दिन हैं कि कभी दिल से निकलते नहीं। जी मैम। आवाज बहुत अच्छा लग रहा है, आलमगीर के बात भी सुनने को मिल रहे हैं जी। और आलमगीर बड़े एक लेजेंड है, मैं कहती हूँ अल्लाह बस उनको सलामत रखे और वो अपनी आवाज का इसी तरह जादू जगाते हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और आज मुझे इतनी खुशी है कि आलमगीर साहब हमारे साथ मौजूद रहे। इतना बड़ा नाम, हमारे यहाँ किंग ऑफ पॉप कहलाते हैं, सबसे पहले इन्होंने पॉप म्यूजिक इंट्रोड्यूस कराया इस पूरे खित्ते में, कहना चाहिए। और उनसे आज मेरी बात हुई तो मैं बड़ी खुश, एक मतलब 2 खुशियां एक साथ मिली आज के दिन, कि आपसे बात कर रही हूँ और उनसे बात हुई है। अल्लाह हमेशा खुश रखे। जी मैम। अच्छा, मेरे पास ये एक और है वॉइस नोट, ये लाजमी चलाना है, ये आपके वॉइस ऑफ अमेरिका जहाँ पे आप काम कर कर आई हैं, तो उसके आपके साथी हैं जी, जो कुछ कहना चाह रहे हैं आपके लिए। 20 साल से ज्यादा अरसे की बात है कि रेडियो पाकिस्तान से मोहतरमा राबिया अकरम साहबा वॉइस ऑफ अमेरिका तशरीफ लाई, और ये 3 साल के लिए उस जमाने में सेकंडमेंट होती थी। एक मुआहदा था वॉइस ऑफ अमेरिका का रेडियो पाकिस्तान के साथ कि हर 3 साल के बाद वहाँ से कोई एक स्टाफ का रुकन वॉइस ऑफ अमेरिका आता था या आती थी, और 3 साल वॉइस ऑफ अमेरिका के साथ अपना वक्त गुजारते थी। और बाज़ाब्ता जिस तरीके से यहाँ दूसरे स्टाफ मेंबर्स काम करते हैं, उसी अंदाज में ब्रॉडकास्टिंग, फीचर राइटिंग, प्रोडक्शन वगैरह का काम सर अंजाम देती थी। तो उसी प्रोग्राम के तहत राबिया अकरम भी यहाँ तशरीफ लाई, और ये 20 साल से ज़्यादा की बात है बल्कि, और यहाँ उन्होंने हमारे साथ काम किया। बहुत ही अच्छी प्रोफेशनल थी वो, और काफ़ी तजर्बा भी था उनका, और बड़ी दयानतदारी, मेहनत और लगन के साथ उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका में खिदमत अंजाम दी, और बहुत कम वक्त में उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका का जो अंदाज था, जो तर्ज था काम करने का, जो एक यहाँ का प्रोटोकॉल था, डिसिप्लिन थी, उसे अपना लिया। और एक बड़ी बात ये थी कि वो बहुत ही, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, फास्ट लर्नर भी थी। बहुत ही खुश असलूबी के साथ उन्होंने वो तमाम फ़नी ज़रूरियात और उनके बारे में मालूमात हासिल कर ली जो कि यहाँ दरकार होती हैं। और उसी ज़माने में कंप्यूटर का भी यहाँ निज़ाम शुरू हो चुका था। वॉइस ऑफ अमेरिका में कंप्यूटर का जो है समझिए अजरा हो चुका था। तो रबिया अकरम ने उस वक्त हमें हैरान कर दिया जब उन्होंने कहा कि मैं बुनियादी तौर पे वहाँ से ये ट्रेनिंग लेके आई हूँ, काम से किया आई हूँ, क्योंकि मुझे अंदाज़ा था और मुझे कहा भी गया था उस वक्त के जो सर्विस चीफ थे ब्रायन सिल्वर साहब कि अगर आप थोड़ी सी तरबियत हासिल करके जाएं तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और रबिया अकरम ने वाकई कंप्यूटर के ट्रेनिंग जो है वो कराची से हासिल करके जब वो यहाँ तशरीफ़ लाई तो ये चीज़ बड़ी मुफीद रही, और न सिर्फ उनके लिए बल्कि हमारे लिए भी, क्योंकि मैं ये बताऊं कि ज़ाती तौर पे मैंने उनसे इस शोबे में काफ़ी कुछ सीखा भी, क्योंकि उनकी डेस्क और हमारी डेस्क बिल्कुल साथ थी। तो जब भी कंप्यूटर के सिलसिले में कुछ मालूमात हासिल करनी या कोई काम कराना होता तो मैं रबिया साहबा से रुजू करता और वो मिनटों में उस मसले को हल कर देती।
تو بڑا اچھا وقت گزرا ان کے ساتھ یہاں وائس آف امریکن میں، اور وہ تمام کام سر انجام دیے انہوں نے بڑی خوش اسلوبی سے، جس کا تقاضا وائس آف امریکہ میں کیا جاتا ہے، مثلا نیوز، فیچر رائٹنگ، پروڈکشن، سبھی کچھ انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے یہاں وہ تمام کام کیا، اور سبھی ان کے متعارف بھی ہوئے. بہت تیز کام کرتی تھیں، براڈ کاسٹنگ بھی بڑی اچھی تھی، بڑا اعتماد، اور لکھنے کا سلیقہ، بولنے کا سلیقہ سبھی کچھ تھا، اور ایز اے پرسن بھی بہت ہی خوش اخلاق، اور ایک جو انٹر پرسنل ریلیشن شپ ہوتی ہے وہ بہت اچھی تھی ان کی، اور تمام چیزوں سے بالا تر ہو کر جو چھوٹی موٹی ہوتی ہیں ہر دفتر میں، وہ اپنے کام سے دلچسپی رکھتی تھیں اور لگن سے کام کرتی تھیں، اور نہ صرف اردو سروس کے اسٹاف سے بلکہ جو ہمارا دوسرا شعبہ ہے انجینئرنگ کا یا اور متعلقہ جو ادارے ہیں وائس آف امریکہ میں، وہاں بھی جن لوگوں سے سابقہ پڑتا تھا وہ سبھی مختلف تھے، اور ان کے جانے کے بعد بھی ان کا ذکر کرتے رہے اور پوچھتے رہے، جس سے پتہ لگتا تھا کہ وہ کتنی مقبول تھیں. اور ماشاءاللہ اس زمانے میں ان کے 2 چھوٹے بچے جو یہاں آئے تھے ان کے ساتھ، وہ ایک ایڈڈ اٹریکشن تھے ہماری سروس کے لیے، خاص کر میرے لیے، کیونکہ وہ اکثر آتے تھے دفتر میں اور بڑی رونق رہتی تھی، کیونکہ اس وقت وائس آف امریکہ کی اردو سروس کم اسٹاف پہ مشتمل تھی، زیادہ لوگ نہیں تھے. اب تو خیر یہ کافی اس میں ایکسپینشن ہو گئی ہے، کافی وسعت پا گیا ہے یہ ادارہ، لیکن اس وقت کوئی 10-12 لوگ تھے، آپس میں کافی ایک انڈرسٹینڈنگ تھی. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ربیہ اکرم کو ایک پروفیشنل، ایک ساتھی اور ایک اچھے انسان کی حیثیت سے ہم اب بھی بہت مس کرتے ہیں اور یاد کرتے ہیں، اور یقیناً ان کی خدمات وائس آف امریکہ کے لیے قابل قدر تھیں، اور ہم انہیں اب بھی بہت یاد کرتے ہیں. ان کا کام اور ان کی کام کی روانی، اور بہت تیزی کے ساتھ بہت ہی آسان طریقے سے براڈ کاسٹنگ کی جو لوازمات ہیں براڈ کاسٹنگ کے، ان کو سر انجام دینا ان کا خاصہ تھا، اور کبھی انہوں نے کام کے معاملے میں کوئی کوتاہی نہیں کی، اور نہ ہی کوئی کبھی ٹال مٹول سے کام لیا، جو کہ ایک بڑی اچھی بات تھی اور ہر پروفیشن میں ضروری ہوتی ہے. جی میم، رضی رضوی صاحب کے آپ کے بارے میں خیالات تھے جو کہ وائس آف امریکہ میں ہوتے ہیں، آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ ہاں جی بالکل سن سکتی ہوں. اور مجھے یاد ہے جب بہت ہی چھوٹے چھوٹے تھے، وفا 4 ایئرس کی تھی اور فیضی 3 ایئرس کا تھا، ہاں 2.5. تو جب گئے تھے تو یہ بچے، کیونکہ ہم سے تو یہ مجھ سے سب سینئر تھے نا، تو ان بچوں کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے تھے کہ یار یہ چھوٹے چھوٹے بچے آ گئے، تو بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی. رضی رضوی صاحب بہت کمپیٹنٹ تھے اور بہت انہوں نے ہیلپ کی. ایکچولی وہاں پہ سارا کام ٹرانسلیشن کا ہوتا تھا نا، خبریں آتی تھی ہمارے پاس، نامہ نگاروں کی رپورٹیں آتی تھی سب انگلش میں، اور ان کو دین اینڈ دیئر ہمیں ٹرانسلیٹ کر کے آن ایئر کرنا ہوتا تھا وائس آف امریکہ کی اردو سروس میں. تو بڑا مشکل تھا اس وقت کام تھا، لیکن رضی صاحب نے بہت گائیڈ کیا اور بہت ہیلپ آؤٹ کیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، گریٹ، زبردست. اور سن کے آپ کے جو اسپیشلی جو آپ کی کلیگ اور جو آپ کے استاد رہے ہیں ان کی رائے سن کے اندازہ ہو رہا ہے کہ کس طرح سے آپ کام اس وقت بھی کیا کرتی تھیں جب آپ شاگرد کے طور پہ تھیں. ہمارے لیے تو استاد تھیں تو وہ ایک الگ ایک مرحلہ ہوتا ہے، دونوں چیزوں میں فرق ہے، لیکن آپ کے استاد بھی آپ سے خوش ہیں تو یہ بہت بڑی مطلب بات ہوتی ہے، اور بڑا اچھا لگتا ہے جب کسی استاد کے منہ سے اس طرح کی رائے آپ سنیں اپنے لیے، تو بہت ہی مطلب دل خوش ہو جاتا ہے.
جی میم. اچھا آج آپ کو جیسے آپ کے تو یہ جو استاد ہیں وہ آپ کے بارے میں بول رہے ہیں ماشاءاللہ سے، آپ کی کامیابیوں کے اوپر خوش ہیں. آج ماشاءاللہ سے آپ کے جو لگائے ہوئے جو آپ کہہ رہی ہیں پودے ہیں ماشاءاللہ مختلف جگہوں پہ، مجھے خود بڑی خوشی ہوتی ہے. اپنے جتنے ساتھی آر جیز ہیں، کوئی ماشاءاللہ سے ٹی وی پر، زیادہ تر لوگ ٹی وی جوائن کر چکے ہیں، اور باقیوں نے باہر، سفیان جے یوسفی اس وقت امریکہ میں ہیں، اور دیگر اور بہت سارے، مطلب اکثر دیکھ رہی ہوتی ہیں اچھا یہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں، یہ وہاں کام کر رہے ہیں، تو بڑی خوشی ہو رہی ہوتی ہے نا کہ ماشاءاللہ سب نے اپنی زندگی میں بڑا اعلیٰ مقام حاصل کیا ہوا ہے اپنی فیلڈ میں. تو کیسا لگتا ہے آپ کو؟ نو ڈاؤٹ بہت اچھا لگتا ہے. میں یہی تو کہتی ہوں نا، میں چھوٹے چھوٹے دیکھتی ہوں. تو تم کو میں بتا رہی ہوں کہ میں یونیورسٹی ایج کی ایک بچی کو دیکھتی تھی، اور آج ماشاءاللہ وہ خود 2 بچوں کی ماں ہے اور اتنا اچھا پروگرام کو پریزنٹ کر رہی ہے. 1 گھنٹے سے زائد عرصہ ہو گیا ہم منسلک ہیں اس دیکھ کر. تو یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ میرے پودے انہوں نے داروں میں اب کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ لگائے ہوئے. ماشاءاللہ سے نجیب الحسنین، جیسے مجھے اپنے بچوں کی خوشی ہے. ہاں نجیب الحسنین ہے، دانش عباسی، اس کے علاوہ جو ہمارے اسپورٹس میں جیو پہ ہوتے ہیں، نام ایک دم سے میرے ذہن میں نہیں آ رہا کیا ہے، جو اسپورٹس کے ہیڈ ہیں ماشاءاللہ سے، عاصم بشیر ہیں، عاصم بشیر ہیں، دینش حنیف، سب لوگ اپنے ہاں مقام سے ماشاءاللہ سے سبھی ماشاءاللہ سے. اور ٹی وی پہ بڑا اچھا لوگوں نے مقام بنایا ہوا ہے ہماری یہاں سے نکل کر. ندا جو پہلی نیوز کاسٹر تھیں جیو کی، وہ ہماری یہاں سے گئیں. تو بڑی خوشی، مطلب مجھے خود اپنے ادارے کے اوپر بھی بڑا پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ سے یہاں سے ایسے لوگ نکلے اور وہاں سے مجھے بھی کچھ سیکھنے کو ملا. پھر آپ لوگوں کے اوپر بہت، آپ لوگوں کا احسان دل میں آتا ہے کہ آج جو کچھ ہے، جس طرح کا مقام ہے ہم سب لوگوں کا، وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہے. بس ساری محنت تم لوگوں کی تھی، ہم صرف ایک گائیڈ کے طور پہ تم لوگوں کے ساتھ ساتھ رہتے تھے. محنت اگر نہ کرتے تو شاید نہ پہنچتے آج اس مقام پہ. لگن تم لوگوں کی ایک سچی تھی جس کی بنا پہ آج تم اس مقام پہ ماشاءاللہ پہنچے. میم بہت شکریہ، سیریسلی دل سے جو ہے وہ میں آج بہت خوش ہوں اور مجھے موقع مل سکا. میں آپ سے رمضان سے کہہ رہی تھی کہ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا، کیونکہ میں چاہ رہی تھی نا کہ وہ ایک تو پرانی ہماری باتیں، اور پھر لوگوں کو پتہ براڈ کاسٹنگ ایک بہت ہی مشکل کام ہے جو لوگوں کو آسان لگتا ہے، لیکن اس کے پیچھے کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، کتنی لوگوں کی محنت ہوتی ہے جب ایک پروگرام آن ایئر جاتا ہے. ہاں ایک اچھا پروگرام آوش اس کو ہم کہیں گے. ایک عام پروگرام تو کوئی بھی پیش کر سکتا ہے، لیکن ایک اچھا پروگرام، منظم پروگرام. مگر مثلاً یہ کہ میں اور تم آج 1 گھنٹہ گفتگو کرتے رہتے، اس میں کوئی تم کی گانے شامل نہ کرتی، کسی کی بھی رائے شامل نہ کرتی، تو یہ ایک بورنگ پروگرام ہو جاتا. لیکن تم نے ایفرٹس کی اور تم نے کہا کہ یہ ہونا چاہیے، یہ اس سے کیا ہو گیا، پروگرام سج گیا. اتنے لوگ اب جو اس میں شریک رہے وہ سب اس پروگرام کو سننا چاہیں. بالکل صحیح بات ہے. اچھا انور بادشاہ میں جاتے جاتے چلی سے چھوٹے چھوٹے سے میسیجز جو آئے ہوئے وہ شامل کر دوں. انور بادشاہ نے بہت آپ کو تھینک یو کہا ہے، آپ کی باتیں سن کر بہت اچھا لگا. اور جو ریڈیو آن ڈیمانڈ کا آپ نے ذکر کیا تھا، تو کہہ رہے ہیں کہ میوزک آن ڈیمانڈ کا سلسلہ آج بھی انہوں نے یہاں پہ جاری رکھا ہوا ہے. محمد ذوالفقار نے میسج کیا ہوا ہے، یہ کہتے ہیں آپ کا بہت شکریہ میم ربیہ، بہت اچھا لگا آپ کی باتیں سن کر اور بہت ہم نے سیکھا بھی ہے. اور اکبر بادشاہ کتنا اچھا نام ہے، اکبر بادشاہ یاد آ گیا. جی اور بھی کچھ میسیجز ابھی نظر آئے تھے مجھے جو میں شامل کرنا چاہ رہی تھی، لیکن وہ بہت سارے ہیں تو تھوڑے سے ادھر ادھر ہو گئے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ جنہوں نے میسیجز ہم لوگوں کو سینڈ کیے ہیں. آہت راجا انہوں نے بھی کہا کہ آپ جو ہے ایس ایم ایس میں سمجھ نہیں پا رہی، چلیں اس کو رہنے دیتے. بہت بہت شکریہ میم، تھینک یو سو مچ. آپ نے ٹائم دیا اتنا ڈھیر سارا مجھے، اور میں بہت آنرڈ فیل کر رہی ہوں آج کہ آپ نے مجھے ٹائم بھی دیا، باتیں شیئر کی. اتنا کچھ ہم نے بھی اور میرے لسنرز نے بھی ڈیفینیٹلی براڈ کاسٹنگ کے بارے میں جانا ہوگا. آپ نے صرف ایک جگہ پہ نہیں، بے شمار جگہوں پہ، بین الاقوامی سطح پہ، وائس آف امریکہ میں کام کیا ہوا ہے. تو بہت اچھا دن ڈیفینیٹلی لسنرز کا بھی گزرا ہوگا، سیکھا ہوگا انہوں نے بہت کچھ آپ سے. بس ہماری تو زندگی سے کہتے ہیں نا دشتی سیاحی میں گزر گئی. ایک تقریباً 3 دہائیوں سے بھی زیادہ ہو گیا ہے. لیکن اب یہ ہے کہ بس اللہ کرے کہ آنے والی جو بھی نسلیں ہوں براڈ کاسٹنگ کو سمجھیں اور براڈ کاسٹنگ کو ایزی نہ لیں. یہ ایک بڑا کام ہے. چلے میم بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. اور اسی طرح سے ٹائم دیتی رہیے گا کبھی کبھی تاکہ ہم لوگ کچھ سیکھ سکیں، کیونکہ یہ جو سیکھنے کا مرحلہ ہے جاری رہنا بھی چاہیے اور آپ جیسے لوگوں کی بڑی ضرورت ہے. انشاءاللہ ماوش، بالکل اللہ نے چاہا تو جاری رہے گا.
اور اگر کوئی ایک آدھ پیغام رہ گیا ہو تو شامل ہاں صحیح ارسلہ کا ایک میرے پاس تھوڑا میں میسج اس کو چلا دیتی ہوں, تھوڑا سا شامل کر دیتی ہوں کیونکہ بڑا ہے آپ کے لیے. السلام علیکم. سب سے پہلے اپنا تعارف کرواتی چلوں آپ سبھی لوگوں کو. میرا نام ہے جی ارسلہ توریت اور کچھ لوگ مجھے جانتے ہیں دھنک FM 94 کی پریزنٹر کی حیثیت میں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک پر میں نیوز اینکر کی حیثیت سے بھی جانی جاتی ہوں, اور کچھ تھوڑی بہت گلوکاری کر لی ہے تو کچھ لوگ مجھے سنگر کی حیثیت سے بھی جانتے ہیں. یہاں لیکن بات کرنے کے لیے جو اس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں وہ ہے جی میرے لیے میری سب سے محترم ہستی, جن کو میں بالکل دل سے خلوص دل سے پوری سچائی کے ساتھ, ویسے تو ہم کہتے ہیں کہ جی استاد ماں باپ کی جگہ ہوتے ہیں, کہنے کے لیے کہہ دیتے ہیں اور بہت سارے لوگ ایسے ہی بھی کہہ دیتے ہیں, لیکن میم ربیہ اکرم کی بات میں کر رہی ہوں. ان کو میں صرف کہنے کے لیے حد تک نہیں کہتی بلکہ بالکل خلوص دل سے پوری سچائی اور اچھی نیت کے ساتھ بالکل ایسے ہی مانتی ہوں, اور میں اکثر اس بات کا اظہار بھی کرتی ہوں. اور شاید بہت زیادہ میم ربیہ کے سامنے اس طرح سے اظہار نہیں کرتی جتنا سب کچھ میرے اندر ہے ان کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میم ربیہ کی شخصیت ماشاءاللہ اپنے آپ میں مکمل ایک شخصیت ہے. اگر ہم تعلیم کی بات کریں, قابلیت کی بات کریں, علم کی بات کریں, تو وہ سمجھ بوجھ تو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دیا ہے. بات کرنے کا انداز, لوگوں کو سمجھانے کا انداز, اور پھر شفیق ہونا. یعنی آپ کے پاس علم تو ہے, علم بہت سارے لوگوں کے پاس ہوتا ہے, لیکن علم کو دینا ہر کوئی نہیں چاہتا. کبھی کبھی کہیں یہ آپ کو حالات بھی ملتے ہیں کہ اگر جو کچھ مجھے پتا ہے تو وہ میں سامنے والے کو اتنا کچھ کیوں بتا دوں, کہیں اس کو بہت زیادہ فائدہ نہ ہو جائے. لیکن میم ربیہ کی شخصیت ایسی ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ ان سے جو بھی شخص جڑا ہوا ہے وہ ایک مکمل انسان ہو. وہ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو مکمل دیکھنا چاہتی ہیں, ان کی غلطیوں کو ٹھیک کرنا. میں جب ریڈیو پاکستان میں آئی ہوں اور مائک سے میرا رشتہ بنا ہے تو مجھے کچھ نہیں پتا تھا. مجھے تو مائک سے فاصلہ کتنا رکھنا ہے یہ بھی نہیں پتا تھا, کس لفظ کو کس طرح سے ادا کیا جاتا ہے, کہاں پر خاموش رہنا ہے, کتنا کہنا ہے, اور کیا تلفظ ہے, کچھ بھی نہیں پتا تھا. مجھے ایک چیز یعنی شاعری کو کس طرح سے پڑھنا ہے, کب شاعری آپ پڑھ سکتے ہیں, کہاں بریک دینا ہے, اس کے معنی یہ ہیں, اس کو اس طرح سے بولو کہو, ہر چیز مجھے میم ربیہ نے سکھائی ہے. بالکل ایسے ہی جیسے ہم کسی بچے کو کہتے ہیں نا کہ انگلی پکڑ کے ماں باپ نے چلنا سکھایا, تو میں اس کی مثال موجود ہوں کہ ریڈیو پاکستان سے میں نے شروع کیا, اور خبریں جب میں پڑھنے جاتی ہوں, آپ یقین. جی میم, تھوڑا کیونکہ کافی لمبا ہے, ماشاءاللہ سے آپ نے بولنا سکھایا اور ہم لوگوں کو اتنا بولنا سکھایا کہ اب ہم چپ ہی نہیں ہوتے. یہ ہم سب لوگوں کا ایک مزاج بن گیا ہے. ایون مطلب نہ صرف یہ کہ ریڈیو پروگرام کے دوران جب گھر پہ موجود ہوتی ہوں تو اس وقت میرے ہسبینڈ بعض اوقات مجھے حیرت سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں تم کبھی بریک لگتا ہے تمہیں. تو یہ ہمارے حالات ہو گئے. میم بہت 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 شکریہ, تھینک یو سو مچ. آج کا دن میرے لیے نا مطلب میں سوچ رہی ہوں کہیں میں یہ آج کی تاریخ کہیں لکھوا لوں, کیونکہ آج میرے لیے بہت ہی لکی ڈے تھا, بہت زبردست دن تھا. ارے بس ماوش تمہاری محبت ہے کہ تم نے مجھے سمجھ لو گھیر لیا, ورنہ اب اس سچی بات ہے عمر میں اس اسٹیج پہ میں ذرا کتراتی ہوں انٹرویو اور انٹروڈکشن دینے سے. میں کہتی ہوں اب تو نوجوان نسل کے ہونے چاہیے, اب ہمارا کیا لوگ جانتے کریں. نہیں بیسکلی آپ کو ہاں آپ کو لانے کا مسئلہ ایک تو براڈ کاسٹنگ کا ایک بہت بڑا نام, جن سے لوگوں کو جتنے لوگ ہیں, بہت سارے لوگ اس وقت بھی ڈیفینیٹلی ہمارے اسٹوڈنٹس موجود ہوں گے جو کہ چاہتے ہوں گے کہ آر جے بنے, تو ان کے لیے ایک آپ ایک ان کو بتا سکتی ہیں, ایک مثال بن سکتی ہیں, وہ آپ کی ایکسپیرینس سے سیکھ سکتے ہیں. دوسری یہ میری خوش نصیبی کہ میں نے آپ کے ساتھ کام کیا ہوا ہے, ورنہ میں یہی کہہ رہی تھی کہ آج بیسکلی جو خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ ڈیلائٹ وومن میں عام خاتون کے طور پہ نہیں آ رہی, وہ ایک سیلیبریٹی ہیں. لیکن یہ میری خوش نصیبی ہے کہ آپ نے مجھے ٹائم دے دیا اور میں آپ کو لے کر آ گئی اپنے پروگرام میں. بس اللہ تمہیں خوش رکھے, سدا آباد رکھے, شاد رکھے. اور براڈ کاسٹنگ کی دنیا میں ایک وقت ایسا ہے جب لوگ ماوش عدنان کہیں کہ ہمیں ان کا انٹرویو کرنا ہے, اور ہمیں انشاءاللہ آمین. اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک کرے, اور بس آپ جیسا بنانے کی کسی طرح سے مطلب ہمیں بھی کچھ توفیق مل جائے کہ آپ جیسا بن جائیں ہم لوگ بھی مجھ سے اچھے انشاءاللہ. میم بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ پھر بات ہوتی رہے گی, آپ کو ہم لائیو بھی لیتے رہیں گے, لسنرز ڈیفینیٹلی آپ کو سننا چاہیں گے. تھینک یو سو مچ. اوکے میم, تھینک یو, اللہ حافظ.